अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, दुनिया भर में बहुत सारे उलमाए कराम मौजूद हैं। मैंने कुछ लिस्ट निकाली है जिनके मैंने जो ये लिस्ट बनाई है उनके व्यूज़ के आधार पे बनाई है, उनके चाहने वाले, उनके फॉलोअर के आधार पे बनाई है। इस वीडियो पे मैं उन्हीं को ही शामिल किया हूँ जिनके यूट्यूब पे और मेन स्ट्रीम मीडिया पे ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आते हैं। तो और दुनिया के बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इनसे फ़ायदा ले रहे हैं और इस्लाम को समझ रहे हैं, अपने अक़ायद व नज़रियात को सुधार रहे हैं, अपने जो एनवायरनमेंट है, आसपास का एनवायरनमेंट है उसको सुधार रहे हैं, अपने आसपास का जो मुआशरा है वो सुधार रहे हैं। इसलिए मैंने उन्हीं सब के आधार पे एक लिस्ट तैयार की है। हालांकि मेरी कोई औकात नहीं है किसी को मैं नंबर दूं, मगर मैंने इनको जो यूट्यूब पे रेटिंग्स है और व्यूअर्स है उनके आधार पे ये सब उलमाओं किराम को मैंने रखा है। और जिनको लोग चाहते हैं, बयान सुनने के लिए इंतज़ार में बैठे रहते हैं कि उनकी नई बयान आए और उस पर लोग अमल करते हैं, उस आधार पे मैंने ये लिस्ट तैयार की है। दोस्तों, आपसे गुजारिश है, ये वीडियो थोड़ी लंबी रहेगी मगर उम्मीद करता हूँ कि आप आखिरी तक ज़रूर देखिएगा। और जो कुछ उलमा नहीं है तो उनकी एक अलग लिस्ट आएगी। ऐसा आप मायूस ना हो कि आपके आलिम को आप जिन्हें पसंद करते हैं उनका लिस्ट नहीं आया, तो उनकी एक अलग लिस्ट आएगी। रद्द वहाबियत की एक अलग लिस्ट आएगी, उसमें हम रद्द वहाबियत के स्पेशलिस्ट आलिमों को दिखाएंगे। तो आइए दोस्तों, अब हम शुरू करते हैं ये वीडियो। और आपसे गुजारिश है कि अब तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और बेल बटन दबा दे ताकि इस टाइप की और तो दोस्तों देखते रहिए हमारे चैनल को और सब्सक्राइब कर ले। तो दोस्तों, अब हम शुरू करते हैं। नंबर 1 पे जिन्हें रखा गया है उनको दुनिया शाकिब रजा मुस्तफ़ाई साहब के नाम से जानती है। दोस्तों, ये एक ऐसे आलिम हैं जिसको सभी मकतब फ़िक्र के मानने वाले, अलग अलग मसलक के मानने वाले लोग इनकी बयानात को सुनते हैं, क्योंकि इनके बयान जो मुआशरे में ख़राबी आ गई है, मुआशरे के अंदर जो आवाम के दिलों में दर्द छुपा हुआ है और जिसे आवाम नज़रअंदाज करती है, उस बात को ये अपने बयान में बहुत ही प्यारे अंदाज में समझाते हैं। और इनके बयान सुनने पर एक अलग सी आपको कैफियत महसूस होती है कि जो आप बयान नहीं कर सकते हैं। दिल को छू जाने वाली इनकी तकरीरें आती है। शायद ही कोई शख्स ऐसा हो जो उनको पसंद ना करता हो। इनके बयान अगर सुना हो और बोले मुझे पसंद ना आया, या तो वो पूरी बयान इनके आज तक सुना ही नहीं है, मुझे यहाँ तक लगता है। दोस्तों, ये इदारा सीरतुल मुस्तफ़ा के नाम से एक इदारा भी चलाते हैं। और दोस्तों, इनकी बयानें लोग सुनने के लिए, नई बयान इनकी सुनने के लिए लोग काफ़ी वक्त तक इंतज़ार करते हैं। इनके अगर आप एक वीडियोस पे देखिएगा तो 10-10 मिलियन, 12-12, 15-15 मिलियन व्यूज़ आते हैं, क्योंकि सभी मकतब फ़िक्र के लोगों के आंखों के तारे हैं ये। और अहले सुन्नत वल जमात के एक ऐसे अभी के वक्त में ऐसे मुकर्रिर है जिसका कोई जवाब ही नहीं, कोई इनके लेवल का है ही नहीं, इसलिए इन्हें हम नंबर 1 पे रखे हैं। नंबर 2 पे जो शख्स आ रहे हैं वो किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं है। पूरी दुनिया उनको हुजूर गाज़ी मिल्लत सैयद मोहम्मद हाशमी मियां के नाम से जानती है। ये हुजूर मुहद्दिस आजम की औलाद हैं और एक ज़माने से, अगर मैं इनको खतीबे हिंदुस्तान कहूँ तो गलत नहीं होगा, कि एक ज़माने से अपनी खिताबत से पूरी दुनिया भर में मशहूर हुए हैं। इनके बयानात, आप अभी मुहर्रम का वक्त आ रहा है, आप बयान सुनिएगा तो रो दीजिएगा, इतनी बेहतरीन बयान करते हैं कि लगेगा वो मंजर आपकी आंखों के सामने चल रहा है। पूरी दुनिया में इनकी बयान होती है, सिर्फ हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश नहीं, पूरी दुनिया, कनाडा, साउथ अफ्रीका, कहाँ कहाँ नहीं हुआ है। ये उस ज़माने से बयान कर रहे हैं जब टीवी वीडियोस बहुत कम थी। उस ज़माने से लोग पूरी दुनिया में इनकी बयानात होती थी और वीडियो रिकॉर्डिंग मिलती है जो आपको देखने को मिलती है, क्योंकि पुरानी बयान। ये आतंकवाद के खिलाफ भी बहुत बोलते हैं और आतंकवाद जो हमारे समाज में एक बुराई पैदा हो चुकी है और कुछ जाहिल लोग इसको इस्लाम से जोड़ते हैं और हुकूमत को भी मुंहतोड़ जवाब देते हैं, इसलिए हमने इन्हें नंबर 2 पे रखा है। नंबर 3 पे जो शख्स आ रहे हैं वो भी किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं है और हिंदुस्तान का अगर साकिब रजा मुस्तफ़ाई मैं कहूँ तो गलत नहीं होगा। इनका नाम है सैयद अमीनुल कादरी साहब। इन्होंने बहुत कम वक्त में, इनकी उम्र बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत कम वक्त में हिंदुस्तान के और पूरी दुनिया के मुसलमानों के दिल में अपनी जगह बना ली है। इनके भी बयान इस्लाम मुआशरा पे आती है। कई सारे ऐसे मसलों को इन्होंने अपने तकारीर के ज़रिए आवाम के जहन में उतार दिया है। जो गलत चीज़ें थीं आवाम के अंदर, उनकी खुराफाते को निकाल दिया। इनको देख करके ना जाने कितने लोग अपने चेहरे पे दाढ़ी रख लिए, नूरानी चेहरे वाले हो गए। और बहुत सारी ऐसी गंदगियाँ जो आवाम करती आती थी, एक ज़माने से कर रही थी, उन्हें पता नहीं होता था, वो इनके बयान सुनकर उन्होंने छोड़ दिया। और बहुत तरीके बयान आती हैं इनकी इस्लाम मुआशरा पे, इसलिए हमने इन्हें नंबर 3 पे रखा है। नंबर 4 पे जो शख्स आ रहे हैं वो भी किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं है।
ان کا نام علامہ کوکب نورانی اوقاروی ہے۔ دوستو، ان کے والد گرامی بھی اپنے وقت کے خطیب اعظم پاکستان رہ چکے ہیں۔ ان کی ایک خاص بات یہ ہے کہ یہ بہت ہی پیارے انداز میں اپنے بیان کو رکھتے ہیں اور عوام کو سمجھاتے ہیں، اور یہاں تک کہ عوام کے ذہن میں اتار دیتے ہیں، ان کو یاد کرا دیتے ہیں۔ اور یہ کئی مسئلوں پر ان کے بیانات آتے ہیں، اور پاکستان کے مین اسٹریم میڈیا میں بھی ان کو بلایا جاتا ہے، جو ٹاکنگ شوز ہوتا ہے وہاں بھی بلایا جاتا ہے۔ اور پاک اور پوری دنیا، ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش، UK، انگلینڈ، پوری دنیا کے لوگ ان کو بہت محبت کرتے ہیں۔ بالخصوص پاکستان کے لوگ تو بہت زیادہ انہیں پسند کرتے ہیں، ان کے بیانات وغیرہ کو، اس لیے ہم نے انہیں نمبر 4 پہ رکھا تھا۔ نمبر 5 پہ جو آ رہے ہیں وہ بھی شخص کسی بھی تعریف کے محتاج نہیں ہے۔ یہ شخص، ان کا نام ہے مفتی اکمل مدنی۔ انہوں نے اس زمانے سے کام کر رہے ہیں جب آپ کے گھر میں کیبل ٹی ویز وغیرہ آتی تھی۔ اس زمانے سے انہوں نے اپنے ایک حجرے میں بیٹھ کر کے اور QTV کے ذریعے پوری دنیا میں اسلام کی مسئلوں پہ جتنا یہ جواب دیے ہیں، اور ان کی بیانات پوری دنیا بھر میں سنی گئی ہے۔ پوری دنیا بھر میں، امریکہ سے لے کر کینیڈا، ساؤتھ افریقہ، لیبیا، نائجیریا، پوری دنیا بھر میں ان کی بیانات سنی گئی ہے۔ لوگ ان سے سوال بھی پوچھے ہیں فون کر کے فقہی مسئلوں پر، جو عوام سے جڑی مسئلے ہوتے ہیں۔ اس لیے ہم نے انہیں نمبر 5 پہ رکھا ہے۔ اور نمبر 6 پہ جو شخص آ رہے ہیں وہ ہے عمران اتاری صاحب۔ عمران اتاری صاحب کی بھی تعریف کی کوئی محتاج نہیں ہے۔ دعوت اسلامی میں اگر امیر اہل سنت کے بعد کوئی سب سے بڑا کسی کا رتبہ ہے تو عمران اتاری صاحب کا ہے۔ ایک زمانے میں یہ ماڈل ہوا کرتے تھے اور آزاد خیال کے تھے، ماڈرن طور طریقے سے رہا کرتے تھے۔ جب سے یہ دعوت اسلامی میں آئے اور اس کے بعد پھر انہوں نے اپنے آپ کو سنتی لباس میں رنگ دیا، سنت اپنے چہرے پہ بڑھا لیا، اس کے بعد سے پھر یہ پوری دنیا بھر میں مشہور گئے۔ ان کی ایک بیان بہت زیادہ فیمس ہوئی، لوگ کیا کہیں گے۔ ان کی بیان بھی پوری دنیا بھر میں مشہور ہوئی اور لوگ ان کے انتظار کرتے ہیں کہ نئے بیانات کے۔ دوستو، جو اگلے شخص آ رہے ہیں ان کا نام ہے پیر شاکب شامی۔ پیر شاکب شامی بھی کسی تعریف کے محتاج نہیں ہیں۔ ان کے اگر آپ فالوور کے بات کریں تو 10 سے 12 ملین کے قریب ان کے فالوور ہیں پوری دنیا بھر میں۔ 10-12 ملین میں تو ایک چھوٹا دیش ہو جاتا ہے، ان کی پوری آبادی ہوتی ہے، اتنے ان کے فالوور ہیں۔ ان کے خاص کر کے فالوور یورپین کنٹریز میں آپ کو ملے گا، امریکہ میں، کینیڈا میں، UK میں تو بہت بڑی تعداد میں ہے، افریقہ میں، اور اپنے ایشیا میں ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش، جاپان، چین، شاید ہی کوئی ایسا دیش ہو جہاں کے لوگ ان کو نہ جانتے ہو اور ان کی بیانات وہاں نہ ہوں اور ان کے فالوور وہاں نہ ہوں۔ انہوں نے کئی سارے غیر مسلموں کو اسلام قبول کروایا ہے، اور ان کا کام، ان کے جو ریسرچز نئے جو ماڈرنٹی اور اسلام کو جوڑنے میں، اور یووا پیڑھی جو ایتھیسسٹ ہوتے جا رہا ہے، ناستک ہوتے جا رہا ہے، وہ ان کے بیان سن کر کے واپس اسلام میں لوٹ رہے ہیں۔ ان کو میں اور اوپر لسٹ میں رکھتا اور اوپر ریٹنگ دیتا، مگر انہوں نے ہندوستان میں کچھ ایسے اختلافات مسئلوں پر اپنا بیان کر دیا جس کے لے کر کے ہندوستان کا ایک بہت بڑا طبقہ ان سے ناراض ہو گیا اور ان سے دوری اختیار کر لی ہے۔ تو اس لیے میں نے انہیں 7ویں نمبر پہ رکھا ہے۔ تو یہ شخص ہے، ان کا نام قمر الزماں اعظمی ہے۔ یہ ورلڈ اسلامک مشن کے پریزیڈنٹ بھی ہیں اور پوری دنیا میں سنی دعوت اسلامی اور سنیت کا کام پوری دنیا میں کر رہے ہیں۔ مسلمانوں کے درد کے اوپر جو پوری دنیا میں مسلمانوں کا درد ہے، یہ دنیا کے سامنے رکھتے ہیں، اور ورلڈ اسلامک مشن کے ذریعے پوری دنیا میں دعوت و تبلیغ کا بھی کام کر رہے ہیں۔ اور یہ اصلاح معاشرہ بھی بولتے ہیں، اور بہت ہی قابل شخص ہے، ایک بہت ہی زبردست عالم ہے جو پوری دنیا میں اسلام کے کام کو پھیلا رہے ہیں۔ ان کے بھی پوری دنیا میں چاہنے والے بہت بڑی تعداد میں ہیں، اور ان کو دنیا کے بہت سارے لوگ پسند بھی کرتے ہیں اسی وجہ سے، تو اس لیے میں نے ان کو نمبر 8 پہ رکھا ہے۔ دوستو، جو اگلے شخص آ رہے ہیں ان کا نام مفتی جمال الدین بغدادی ہے۔ دوستو، ان کی بیان کرنے کا ایک الگ ہی نرالا انداز ہے۔ آپ ان کے بیانات سنیں گے تو آپ کو جو صوفیزم کا جو اصلی لطف ہے وہ آپ کو ملے گا۔ ایک دم الگ ہی کا انداز ہوتا ہے، اور عوام ان کے بیان سننے کے لیے پوری دنیا میں بے قرار رہتی ہے۔ ان کے بیان کم ہی آتے ہیں، مگر جب آتے ہیں تو بڑی تعداد میں لوگ دیکھتے ہیں، ملینز ویوز جاتا ہے، 40 ملین، 30 ملین، 12 ملین، 15 ملین، اس ٹائپ کے ویوز جاتے ہیں ان کے تو۔ اور یہ مین اسٹریم میڈیا پہ بھی آتے ہیں، اس وجہ سے بھی ان کی فالوور بھی بہت بڑی تعداد میں پوری دنیا بھر میں موجود ہیں، اور ایک الگ ہی انداز ہوتا ہے ان کا بیان کا۔ جنہوں نے ان کے بیان کو سنا ہوگا تو وہ جانتے ہوں گے۔ یہ پاکستان کے خطیب ہیں
موجودہ وقت میں بہت بڑے خطیب ہیں اور بہت ہی عمدہ پیارا بیان کرتے ہیں، ایک الگ ہی انداز میں، صوفیانہ انداز ہے ان کا، اور اس انداز میں یہ بیان کرتے ہیں۔ اور دوستو جو اگلے شخص آ رہے ہیں وہ الہ آباد کی سرزمین سے نکلا ہوا شخص ہے، اور ان کا نام ہے غلام ربانی۔ غلام ربانی الہ آباد ہی نہیں پورے ہندوستان میں بہت بڑے خطیب کے نام سے جانے جاتے ہیں، بہت بڑے خطیب ہے یہ، اور ان کا بھی بیان کرنے کا ایک الگ ہی فن ہے۔ آپ ان کے بیان اگر سنے ہوئے ہوں گے اور آپ اگر غلام ربانی کو جان رہے ہوں گے تو آپ جانتے ہوں گے ان کے بیان سننے میں کتنا آپ کو مطلب وہ لطف آتا ہوگا، میں بیان نہیں کر سکتا۔ اتنے پیارے انداز سے حدیث شریف پڑھتے ہیں اور اس کو عوام کے ذہن میں بیٹھا دیتے ہیں، اور ان کی بیانات آڈیو میں بھی آتی ہے تو لوگ ملینز میں دیکھتے ہیں ان کے آڈیو بیان بھی، حالانکہ ویڈیوز وغیرہ میں بھی ان کے بیانات آتی ہے، پھر بھی لوگ ان کو بہت زیادہ چاہتے ہیں، اور ان کی بھی فالوور ہندوستان میں بہت بڑی تعداد میں ہیں، اور ان کی بھی ایک الگ ہی فن ہے جو اگر آپ نے سنا ہوگا ان کا تقریر تو آپ جان ہی رہے ہوں گے کس طرح کی یہ تقریر کرتے ہیں اور عوام کے سامنے حدیث کو پیش کرتے ہیں۔ تو دوستو یہ کچھ علماء کی لسٹ تھی جو ان کے فالوور، ان کی ویورز کے حساب سے میں نے یہ لسٹ تیار کی تھی۔ میں نے شروع میں بھی کہا تھا میری کوئی اوقات نہیں ہے کہ میں ان کی لسٹ بناؤں، میں ان کے فالوور اور ویور کے حساب سے اور سماج میں کیا ان کا اثر پڑتا ہے اس حساب سے میں نے لسٹ بنائی ہے۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسے لگی کمنٹ ضرور کریے گا، اور لائک اور شیئر تو بنتا ہی ہے اس ویڈیو کے لیے۔